أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اب زنا کے حوالے سے سزا کا تذکرہ ہے الزانية والزاني فجلدوا كل واحدة منهما مئة جلدة زنا کرنے والی عورت اور زنا کرنے والا مرد ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله اور تمہیں اللہ کے دین کے معاملے میں ان دونوں پر ذرا ترس نہ آئے ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر اگر تم اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ اور چاہیے کہ مؤمنوں کی ایک جماعت ان دونوں کی سزا کے موقع پر موجود رہے چند باتیں زنا کی سزا ہے جو کہ 100 کوڑے بیان کی گئیں اللہ کے رسول علیہ السلام کی سنت تفصیل البتہ بتا دی یہ سزا ہے غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے اس کے لیے اور جرم ثابت ہو اور وقت کی اتھارٹی کے تحت اس کا نفاذ ہوگا یہ تفصیل اپنی جگہ پر ہے معاف کیجئے گا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کی وضاحت فرما دی کہ یہ سزا 100 کوڑوں کی غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے اس کے لیے شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے اور جرم ثابت ہو تو رجم کی سزا ہے یہ تورات میں بھی ہے اور سنت رسول میں بھی اسی کی وضاحت ملتی ہے اور حضور نے اس کو نافذ بھی فرمایا یہ بات واضح ہو جائے تو غیر شادی شدہ مرد یا عورت زنا کرے 100 کوڑوں کی سزا شادی شدہ مرد یا عورت زنا کا ارتکاب کرے تو رجم یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کرنا اور 4 گواہوں کی ضرورت یہ بھی ذکر آگے بھی چل کے ایک اور اعتبار سے آ جائے گا اور وقت کی اتھارٹی کے تحت یہ سزا کا نفاذ ہوگا کیوں اتنی سخت سزا تاکہ زنا کے راستے بند ہوں حیا کی حفاظت ہو گھرانے مضبوط ہوں مستقبل سنور جائے معاشرے صحت مند بنیادوں پر استوار ہوں یہ بڑے مقاصد کو سامنے رکھیے جن کے تحت یہ بھی سزا نافذ کرنے کو کہا گیا اچھا یہاں برابری ہے زنا مرد کرے زنا عورت کرے دونوں کو سزا ملے گی ادھر بالکل برابری ہے اگلی بار ان کے معاملے میں ترس نہ کھانا اوہو بیچاری کو کوڑے لگیں گے اوہو بیچارے کو کوڑے لگیں گے نہیں اس گندے عمل کی وجہ سے معاشرے کی جو تباہی ہونی ہے اس تباہی کے مقابلے میں یہ تھوڑی سی سزا کوئی حیثیت نہیں رکھتی اور اگر اللہ اور آخرت پر ایمان ہو تو ترس نہ کھانا یہ ہے اہم بات ترس نہ کھانا جرم ثابت ہو تو نفاذ کرنا اس سزا کا اور آگے فرمایا اہل ایمان کی ایک جماعت موجود رہے ان کی سزا کے موقع پر کیا مطلب یہ سزا دی جائے علل اعلان لوگ مشاہدہ کریں اس کی کم از کم تعداد بھی فقہاء نے بیان فرمائی وہ اپنی جگہ مگر یہ اعلانیہ سزا کیوں تاکہ لوگوں کو عبرت حاصل ہو اور لوگ اس گندے عمل سے بچیں تاکہ آبرو اور عزت محفوظ رہے حیا محفوظ رہے یہ ہے جو زنا کے بارے میں غیر شادی شدہ مرد یا عورت کے لیے سزا کا تذکرہ اس مقام پر آیا ہے اللہ کے دین نے سزائیں بتائی ہیں البتہ ان کی حکمتیں بھی ہیں ان کے نفاذ کا پورا پروسیس بھی ہے لیکن اگر کوئی معاذ اللہ ان کو وحشیانہ کہے اور اس کے لیے انگریزی میں اور برے الفاظ استعمال کرے تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائے کبھی ہمارے ملک کے بعض حکمرانوں کی زبانوں پر کبھی ایلیٹ کلاس کے افراد کی زبانوں پر کبھی لبرلز کی زبانوں پر بڑے گندے برے الفاظ آ جاتے ہیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے یہ اللہ کی شریعت کا حکم ہے ہاں اس جرم کا ثبوت اس کی سزا کا نفاذ یہ تفصیل اپنی جگہ پر ہے مگر جو سرے سے اللہ کے حکم کا انکار کرے تو وہ مسلمان کہاں رہے گا اور کوئی مذاق اڑائے گستاخی کرے تو وہ اپنے ایمان کی خیر منائے فرمایا الزانی لا ينكح الا زانیتا او مشرکتا زانی مرد صرف زناکار یا مشرکہ عورت ہی سے نکاح کرنا پسند کرے گا والزانیت لا ينكحها الا زان او مشرک اور زانی عورت صرف زانی یا مشرک مرد ہی سے نکاح کرنا پسند کرے گی وحرم ذلك على المؤمنین اور مؤمنوں پر تو یہ حرام کیا گیا ہے پہلی بات غور کیجئے گا زنا کے ساتھ شرک کا ذکر آیا ہے کیا فرمایا زانی مرد صرف زنا کرنے والے زانی مرد صرف زناکار یا مشرکہ عورت ہی سے نکاح کرنا پسند کرے گا پہلی بات زنا کے ساتھ شرک کے جرم کا ذکر آیا جیسے مشرک در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے ادھر جاتا ہے ادھر جاتا ہے زانی بھی کبھی ادھر منہ مارتا ادھر منہ مارتا اس کو قرار نہیں آتا تو زنا اور شرک کا ذکر ساتھ ساتھ آیا باقی یہ جو فرمایا کہ زانی مرد صرف زناکار یا مشرکہ عورت ہی سے نکاح کرنا پسند کرے گا اور زانی عورت صرف زانی یا مشرک مرد ہی سے نکاح کرنا پسند کرے گی یہ اس گندگی کی جو شناعت اور شدت ہے اس کا بیان
ये अखलाकी जो गिरावट है इस मामले की उसका बयान, माजी में किसी से बुरा काम हुआ और उसने तौबा कर ली तो निकाह करना दुरुस्त है उसका या उसके साथ, तौबा कर ले तो वो अपनी जगह पर है, लेकिन ये इसकी जो अखलाकी बुराई है उसका तस्करा किया जा रहा है, ना कि कानूनी तौर पर ऐसे शख्स या औरत का निकाह ही नहीं हो सकता किसी पाकीजा से, वो बात अपनी जगह पर। ये नुक्ता जहन में फिर बैठा ले, तीसरी मरतबा कर रहा हूं, ये इसकी अखलाकी गिरावट का जिक्र। क्यों? गंदगी को पसंद करने वाले गंदगी ही की तरफ जाते हैं, ये उसकी तरफ इशारा। इस गंदे अमल को पसंद करने वाले गंदे लोगों को ही पसंद करेंगे, ये उसकी तरफ इशारा। अल्बत्ता कोई तौबा कर ले, पाकीज़गी इख्तियार कर ले तो अल्लाह ताला भी माफ़ फरमाने वाला है। वहुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन, और मुमिनों पर ये हराम किया गया। एक राय के मुताबिक ये ज़िना का अमल अहले ईमान पर हराम किया गया है, निकाह का पाकीज़ा रास्ता आता हुआ है।